बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो आपको इंट्रोडक्शन टू कुरानिक स्टडीज़ में सेकंड टॉपिक आ रहा है सूरत मोमिनून। इसका तर्जुमा और तशरीह हमने डिस्कस करनी है पहली 11 आयत का, और साथ में हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि शॉर्ट क्वेश्चन कौन कौन से इसमें बनते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। तो सूरत मोमिनून का तर्जुमा तशरीह स्टार्ट करने से पहले हम इसका शॉर्टी तारुफ देख लेते हैं, इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं, इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। वो ये है कि ये सूरत जो है ना ज़माना नज़ूल के अतबार से मक्की सूरत है, और तो कीफ़ी एतबार से इसका 23वां नंबर है, पारा नंबर 18 में है। और इसका जो नाम अखज़ किया गया, माखूज़ किया गया है, ये जिसका नाम रखा गया है वो सूरत मोमिनून की पहली जो आयत है, कद अफ़लहल मोमिनून, के पास मोमिन लोग कामयाब हो गए हैं, लफलाह पा गए, उससे लिया गया है। टोटल इसकी आयत जो है वो 118 है, रुकू 6 हैं, जिसमें से हमने पहली 11 आयत को डिस्कस करना है। बेसिकली इन आयत में जो है वो मोमिन लोगों की खसूसियात बयान की गई हैं कि मोमिन लोग जब अल्लाह ताला की दी गई तालीमात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो पहुंचाई गई है कुरान मजीद की शक्ल में, दुनियावी लिहाज से और दीनी लिहाज पर जब उस पर अमल करते हैं, अतबा रसूल करते हैं, तो वो लोग फिर कामयाब हो जाते हैं। और उनकी क्या खसूसियात हो सकती हैं, क्या क्वालिटीज़ हो सकती हैं, वो पहली जो 11 आयत है उसमें हम डिस्कस करेंगे। तो पहली आयत में बेसिकली अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कद अफ़लहल मुमिनून, के पस बेशक कामयाब हो गए हैं या फलाह पा गए हैं मोमिन लोग। अब यहाँ पर जो है वो फलाह के हवाले से मुख्तलिफ जो लुग़वी मानी आ जाते हैं उसके हवाले से बताया जाते हैं कि फलाह के मानी आ जाते हैं चीरना या काटना। जैसे हम कहते हैं कि काश्तकार को फलाह कहा जाता है क्योंकि वो ज़मीन पर जो है ना काश्तकारी करता है, उसको चीरता फाड़ता है, इसमें बीज बोता है, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा मेहनत के बाद जो है ना उसको इस चीज़ का फल मिलता है फसल की सूरत में, जो वो उगाता है। तो अब यहाँ पर शरीयत के अतबार से हम देखते हैं तो इसमें आ जाएगा कि वो इंसान या वो मोमिन कामयाब हो जाता है जो दुनिया में रहकर अपने रब को राज़ी कर ले, और उसके बदले में फिर आखिरत में अल्लाह ताला जो है ना वो उसको मग़फ़िरत और रहमत अता फरमाते हैं, और उसके साथ ही जो है वो दुनिया में रहते हुए भी उसको जो है वो कामयाबी से हमकिनार किया जाता है। तो बेसिकली जो है वो इस आयत में मोमिन लोगों को इस चीज़ की खुशखबरी सुनाई गई है कि जो इस पहली चंद आयत में इब्तिदा में जो उनकी क्वालिटीज़ बताई गई हैं उन पर वो अमल करते हैं, जो बातें हैं, तो उसकी वजह से जो है ना वो उनको कामयाब या फलाह पाने वाला करार दिया गया है। उसके बाद दूसरी आयत में हम देखते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाज़ीना हुम फ़ी सलातिल खाशिऊन, कि जो अपनी नमाज में आजिज़ी इख्तियार करने वाले हैं, खशू को अपनाने वाले हैं। अब यहाँ पर खशू से क्या मुराद होगा? खुशू से मुराद ये होगी कि कल्ब की यकसुई या उसको मसरूफ़ रखना या उसकी मसरूफियत। अब कल्बी यकसुई क्या हो सकती है? यानी कि नमाज की हालत में जो ख़यालात आ जाते हैं, जो वसवसे आ जाते हैं, तो उन वसवसों को कंट्रोल में रखते हुए, दिल को उस हवाले से महफूज रखते हुए, जब अल्लाह ताला की रोब और दबदबा अपने अंदर, उसकी खौफ और खशियत को हम अपने अंदर बिठा कर जो है वो अपनी जो है ना वो नमाज को अदा करेंगे। यानी कि हम इस तरह कह सकते हैं कि हमारा ध्यान इधर उधर न भटके। जैसे हम अपने कपड़े वगैरह को ठीक करना शुरू कर देते हैं, बाल वगैरह बनाना शुरू कर देते हैं, तो वो ना हो बल्कि हमारी ये सोच हो या ये हमारा अमल हो कि हम उस नमाज को किस अंदाज में अदा कर रहे हैं। कि इस हवाले से ये भी हम स्टेटमेंट दे सकते हैं ना कि नमाज को इस तरह या अपनी बात को इस तरह अदा करो कि अल्लाह ताला तुमको देख रहा है। अगर ये भी कंडीशन नहीं है तो ये होना चाहिए कि तुम अल्लाह ताला को देख रहे हो, यानी कि 2 कंडीशंस होनी चाहिए, तो फिर जो है ना वो खशू यानी कि आजिज़ी आ सकती है इंसान में। ये इसकी एग्जांपल एक ये भी हो सकती है कि आमतौर पर हम जब किसी बादशाह या किसी हुक्मरान या किसी बड़े ओहदेदार बंदे के सामने जाते हैं तो हमारा अंदाज जो है वो थोड़ा तब्दील होता है, थोड़ा उसमें आजिज़ी आ जाती है, थोड़ी इंकिसारी आ जाती है। तो यही है मोमिन की एक खसूसियत बयान की गई है कि वो आजिज़ी इख्तियार करने वाले हैं अपनी नमाज में। तीसरी आयत में अल्लाह ताला फरमाती है वल्लज़ीना, वो लोग हुम अनिल लग़वी मोरिदून, के जो बेखुदा लग़व किस्म की बातें होती हैं उनसे मुंह मोड़ने वाले हैं। अब यहाँ पर लग़व से क्या मुराद हो सकती है? लग़व से मुराद ये भी हो सकती है कि हर वो काम या हर वो बात जिसमें किसी किस्म का कोई बेनिफिट ना हो, फ़ायदा ना हो, इसमें सिर्फ़ और सिर्फ दुनियावी लिहाज से और दीनी लिहाज से नुकसानात हों, और जब इनसे हम परहेज़ करेंगे, इनसे बचेंगे, इनकी तरफ ख्याल नहीं करेंगे, तो फिर हम जो है वो उनको ना सोचेंगे नहीं, तो फिर हमारा उन पर अमल भी नहीं होगा। जब हमारा उन पर अमल भी नहीं होगा तो फिर हम जो है वो उस बुरी बातों से बच भी जाएंगे। दूसरा इसमें जो मीनिंग लिया जाता है लव के हवाले से, वो
فضول اور بےمانی قسم کی باتیں ہوتی ہیں جس سے ویسٹیج آف ٹائم ہوتا ہے، تو ان سے بچنے کا جو ہے نا باقاعدہ حکم دیا گیا ہے کہ یہ ایک خصوصیت ہے مومن لوگوں کی کہ وہ بیہودہ اور ٹائم ضائع کرنے والی، وقت ضائع کرنے والی باتوں کی طرف دھیان نہیں دیتی ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ والذین، وہ لوگ هم للزکوٰۃ فاعلون، جو زکوٰۃ کو ادا کرنے والے ہیں۔ اب یہاں پر زکوٰۃ سے ایک مراد یہ بھی لیا جا سکتا ہے کہ جو شرع کے مطابق ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اپنے مال و اسباب کو پاک کرنے کے لیے۔ دوسرا آ جاتا ہے ایسے افعال جس کو ہم اختیار کریں گے، جو ہم ادا کریں گے، جس کے مطابق زندگی گزاریں گے، وہ ہوگا جس سے نفس اور اخلاق اور کردار کی پاکیزگی ہو، یعنی نیک اعمال کا سر انجام دینا، برے کاموں سے بچنا، حلال اور حرام میں فرق کرتے ہوئے حلال ذرائع طریقے سے زندگی کو گزارنا۔ پھر آ جاتی ہے جی آیت نمبر 5، جس میں مین باتیں بتائی گئی ہیں کہ برائی اور بدکاری سے کیسے مومن لوگ بچتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک خصوصیت ہے کہ والذین هم لفروجہم حافظون، کے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اپنے نفس کی حفاظت کرنے والے ہیں، برائی اور بدکاری کی طرف بھٹکنے والے نہیں ہیں۔ الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، کہ اپنی بیویوں یا لونڈیوں پر، اس لیے کہ ان میں کوئی الزام نہیں ہے، یعنی کہ اس کے اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی ان کو اجازت دی ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ فَرِبْتَغَىٰ وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، کہ جو شخص اس کے علاوہ طلبگار ہو تو وہی حد سے نکلنے والے ہیں۔ یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک اسپیسیفیکیشن بتا دی گئی ہے کہ نکاح کے حوالے سے کہ آپ نکاح کریں، تو اس کے علاوہ اگر کوئی بدکاری کرتا ہے، کوئی برے اعمال سر انجام دیتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی حد سے نکلنے والا ہے۔ تو مومن کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ وہ نکاح کرنے والے ہیں، برائی کی طرح وہ پھٹکنے والے نہیں ہیں، برائی کے قریبی جو ہے نا وہ نہیں جانے والے ہیں، بلکہ اپنے نفس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مومن کی ایک خصوصیت یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ والذین، وہ لوگ هم لامانتہم، کہ جو ان کے پاس امانتیں یا وعدہم، یا ان کے جو وعدے ہوتے ہیں، راعون، ان کا وہ لحاظ کرنے والے ہیں، کہ جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کا لحاظ رکھنے والے ہیں۔ یہ بھی ایک خصوصیت بتا دی گئی ہے مومن لوگوں کی، کہ اب امانت سے ایک تو مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو رسپانسبلٹی ان کو دی گئی ہے وہ باتوں کے لحاظ سے اگر امانت ہے، یا دینی معاملات کے حوالے سے یعنی کہ عبادات کے حوالے سے ہیں، یا دنیاوی معاملات کے حوالے سے ہے، اگر کوئی بات ڈسکس کی گئی ہے، کوئی وعدہ کیا گیا ہے کسی کام کے حوالے سے، تو اس کا لحاظ کرتے ہیں، نہ کہ اس کو باقی لوگوں میں جو ہے وہ بیان کر دیا جاتا ہے۔ اور اس پھر آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مومن کی ایک اور خصوصیت بیان کرتے ہیں جو اہم ہے کہ والذین ہم علی صلاتہم یحافظون، کہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، نگرانی کرنے والے ہیں۔ اب وہی لوگ فلاح بھی پائیں گے جو نماز کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر اس کو فرض کیا ہے، کہتے ہیں کہ کافر اور مومن کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز بیسک جو ہے وہ نماز ہے۔ نمازوں کی حفاظت کس انداز میں ہو سکتی ہے جی؟ نمازوں کی حفاظت اس انداز میں ہو سکتی ہے کہ ایک انسان جب اس کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ 5 وقت میں نے باوضو ہو کر اللہ تعالیٰ کے سامنے سر مسجود ہونا ہے، اپنی خواہشات کو، اپنی ضروریات کو اور اپنی ڈیمانڈز کو اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنا ہے، تو پھر میں وہ کام سر انجام نہیں دوں گا جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ناپسندیدہ ہیں، چاہے وہ دنیاوی ہوں، چاہے وہ دینی لحاظ سے ہوں، یعنی کہ جس سے اس کو اپنا بینیفٹ مل رہا ہے تو یا دوسروں کو نقصان نہیں ہو رہا، تو اس حوالے سے جو ہے نا وہ پھر اپنی نفس کی حفاظت اس انداز میں بھی ہو سکتی ہے کہ ایک نماز ادا کی ہے، اس کے بعد اپنی خیالات کو، اپنے سوچ کو اور اپنے کاموں کو کنٹرول میں رکھنا جو کہ برائی کی طرف لے جاتے ہیں، اس سے بھی نماز کی حفاظت ہوتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 10 میں یہ فرماتے ہیں کہ پھر یہی لوگ اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث ہیں۔ وارث سے کیا مراد ہوگی کہ نیک اعمال کے سر انجام دینے والے ہیں، دین اور دنیا دونوں کو لے کر چلنے والے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جو سب سے پہلے کامیاب ہوئے ہیں، اس وجہ سے جو ہے نا وہ بتا دیا گیا تھا کہ لغو باتوں سے منہ موڑنے والے ہیں، برائی کے قریب نہیں جاتے ہیں، اپنی نماز میں خشوع و خضوع اپنانے والے ہیں، زکوٰۃ کے ادا کرنے والے ہیں، بدکاری کو بہت غلط گناہ کبیرہ سمجھنے والے ہیں اور سے بچتے ہیں، اپنی نگاہوں کی نمازوں کی جو ہے وہ حفاظت کرنے والے ہیں۔ پھر انہی کو جو ہے نا وہ بولا گیا ہے کہ یہی لوگ جو ہے نا وہ سچے مومن ہیں۔ اور آخری آیت میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الذین یرثون الفردوس، کہ پھر یہی جنت فردوس کے بھی وارث ہوں گے، ہم فیہا خالدون، اور وہ اسی میں
جو ہے وہ رہیں گے، اسی میں جو ہے نا وہ زندگی گزاریں گے. تو یہ آیت ہے جو صورت ہے جو ہم نے اس کی پہلی 11 آیات پڑھی ہیں، اس کا ترجمہ اور شارٹلی ہم نے اس کو ایکسپلین بھی میں نے کر دیا ہے. باقی یہ ہے کہ آپ کی بک میں جو ہے وہ اس کی ڈیٹیل ہوگی تشریح کی صورت میں، اس کو بھی آپ اسٹڈی کریں گے. اور اس کے علاوہ جو اس میں شارٹ کوسچن وہ بن جاتے ہیں، وہ اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے کہ سورۃ مومنون کے حوالے سے کہ مومن لوگ کون ہو سکتے ہیں، ان کی کیا خصوصیات ہیں. اب آپ نے جو ہے وہ ان آیات کا ترجمہ تشریح کو لرن کرنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نیکسٹ لیکچر میں ہم نیکسٹ صورت جو ہے وہ پڑھیں گے.